बहावलपुर में जान बचाने वाली दर्जनों अद्वियात मार्केट से गायब। मेडिकल स्टोर मालिकान ब्लैक में फरोख्त करने लगे। नजला, जुकाम, बुखार, खांसी, शुगर और ब्लड प्रेशर समेत 50% अद्वियात की किल्लत हो गई। बहावल विक्टोरिया अस्पताल में भी आउटडोर मरीजों के लिए अद्वियात नापैद। मरीज और लवाहिकीन परेशान। एमएस डॉक्टर असलम ने अद्वियात की किल्लत की तरदीद कर दी। बोले, मरीजों को 60 से 70% तक अद्वियात फराहम कर रहे हैं। दवाई की कि उनको कम मिल रही है तो हम 3 दिन की दवाई देते हैं। जो दिल वाले मरीज हैं उनको हम 15 दिन की दवाई देते हैं। जो साइकेट्री के मरीज हैं उनको भी हम 15 दिन की देते हैं। बाकी जो रूटीन के नज़ला, जुकाम, खांसी, बुखार वाले उनको हम 3 दिन की दवाई देते हैं और वो 3 दिन के बाद अगर वो ठीक हो जाता है, अगर कोई मसला हो तो फिर वो आके दे सकता है दोबारा। डीजी खान और बहावलपुर में चीनी भी गिरा फरोशी की जद में आ गई। यूटिलिटी स्टोर्स पर कई रोज से चीनी नायाब। शहर भर में शुगर माफिया सरगर्म। चीनी 110 रुपए फी किलो तक फरोख्त होने लगी। इंतजामिया सरकारी नक्शनामे पर अमल दरामद कराने में नाकाम। शहरियों का सस्ती चीनी की फराहमी को यकीनी बनाने का मुतालबा। डीजी खान के मसाइल हल होने के करीब। सीवरेज के लिए 40 करोड़ रुपए ग्रांट के बाद अहम इकदाम। इंतजामिया ने डिवीजन में वासा इदारा बनाने का फैसला कर लिया। डिप्टी कमिश्नर ताहिर फारूक की सरबराही में इजलास। अफसरान से वासा डीजी खान के लिए सिफारिशात तलब कर ली। वासा मुल्तान की तारीख में निकासी आब और फराहमी आब के बिलों की मद में रिकॉर्ड आमदनी। वासा ने अक्टूबर में 6 करोड़ 4 लाख रुपए की रिकवरी की। मुलाजमीन को तनख्वाहें अदा। रिकवरी बेहतर होने पर वासा की तमाम नाकारा मशीनरी को मरम्मत कराने का फैसला कर लिया गया। मुल्तान में कस्टम पेड गाड़ियों को गैर कानूनी तौर पर रजिस्टर्ड करने का इंकशाफ। इंक्वायरी टीम ने रिपोर्ट मुकम्मल करके डायरेक्टर एक्साइज को जमा करा दी। 6 माह में 30 लग्जरी गाड़ियों को गैर कानूनी रजिस्टर्ड किया गया। नॉन कस्टम पेड गाड़ियों की मद में कौमी खजाने को 8 करोड़ रुपए का नुकसान पहुंचाया गया। खानेवाल में डिस्ट्रिक्ट अस्पताल और दर्जनों गांव की राबता सड़क उस्मान मौसम रूट टूट का शिकार। जगह जगह गड्ढे पड़ गए। मकीनों और मरीजों को मुश्किलात। सब इंजीनियर म्यूनिसिपल कमेटी मोहम्मद शहबाज का कहना है कि रोड की तामीर की तजवीज भेज दी है, जल्द काम शुरू होगा। चराग तले अंधेरा, कम आमदनी का रोना, मगर रकम के जराए होने के बावजूद अमल दरामद सिफर। पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी मुल्तान की अदम तवज्जी। किला खाना कासिम बाग पार्क के लाखों रुपए मालियत के स्क्रैप की नीलामी न हो सकी। तर्जुमान पीएचए जलालुद्दीन ने 2 माह में नीलामी का कहकर जान छुड़ा ली। लोधरा शहर को खूबसूरत बनाने के लिए लाखों रुपए मालियत से बनाई गई आबशारें इंतजामिया की अदम तवज्जी का शिकार। फैसल मस्जिद चौक और चिल्ड्रन पार्क की आबशारें भी बंद। आबशारों की खूबसूरती के लिए लगाई गई कीमतें लाइट्स भी गायब हो गईं। शहरियों का आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा। कोट अद्दू रंगपुर शहर के नादरा ऑफिस में सहूलियात का फुकदान। यूनियन काउंसिल के कमरे में कायम नादरा ऑफिस में शहरियों और अमले को मुश्किलात। नादरा ऑफिस छोटा होने के बायस कमरे में रश लगना मामूल बन गया। शहरियों का इंतजामिया से नोटिस लेकर मसला हल कराने का मुतालबा। मुल्तान में 30 नवंबर का जलसा कामयाब होगा। बिलावल हाउस में साबिक वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, कराची में भी पीपल्स पार्टी ने कामयाब जलसे का इनेकाद करवाया। पीडीएम का जलसा इस्लामाबाद में तलब किया गया, जहां जलसों की स्ट्रेटेजी बनाई जाएगी। फ्रांस की जानिब से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी पर मजम्मत भी की गई। पीडीएम की जानिब से मुल्तान में पावर शो की तैयारियां। मुस्लिम लीग नून को जलसे के लिए 1 लाख लोगों को लाने का टारगेट मिल गया। डिविजनल जनरल सेक्रेटरी शेख तारिक रशीद का कहना है कि लीगी कारकुनान मुकम्मल चार्ज हैं। 1 लाख का टारगेट काफी मर्तबा पूरा किया। ख्वाहिश है जलसा किला खाना कासिम बाग स्टेडियम पर हो। जनूबी पंजाब के खिलाड़ियों के लिए बुलंद तरीन मकाम पर स्टेडियम बनने को तैयार। सतह समंदर से 5000 फीट पर कोहे सुलेमान में 2 स्टेडियम की तामीर आखिरी मराहिल में पहुंच गई। बुलंद तरीन स्टेडियम की फाजला कच और बारती में तामीर जारी। इमारत मुकम्मल। इंतजामिया की दिसंबर में तमाम काम मुकम्मल करने की यकीन दहानी। मियांवाली में महकमा हेल्थ और सोशल वेलफेयर का एहसन इकदाम। मरीजों के लवाहिकीन के लिए अस्पताल में पनागाह का तामीर की राती काम जारी। डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर फैसल हयात का कहना है कि अस्पताल में 2 हॉल तामीर किए जा रहे हैं।
MS ڈاکٹر رفیق خان نے بتایا کہ 25 سے زائد افراد پناہ گاہ میں رہ سکیں گے۔ پناہ گاہ میں رہائش پذیر افراد کو کھانا بھی دیا جائے گا۔ بہاولپور میں فاٹا طلبہ کے بعد بلوچ طلبہ کا بھی احتجاج رنگ لے آیا۔ اسلامی یونیورسٹی نے بلوچ طلبہ کے لیے اوپن اسکالرشپ پالیسی منظور کر لی۔ انتظامیہ کا طلبہ کو اسکالرشپ دینے کا اعلان۔ حکومت پنجاب اسلامی یونیورسٹی کو بجٹ دے گی جس سے بلوچ طلبہ کے اخراجات ادا ہوں گے۔ ملتان میں اسموک کے خاتمے کے لیے ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ان ایکشن۔ گراس منڈی بستی غریب آباد میں ویسٹ کو آگ لگانے پر شہری پرویز کو 10,000 روپے جرمانہ عائد۔ فلائی اوورز اور شاہراہوں کا صفائی پلان تشکیل۔ کمپنی کی جانب سے واٹر باؤزرز کے ذریعے فلائی اوورز کی صفائی کر دی گئی۔ سرگودا کے تھانہ صدر کمپلیکس میں تجاوزات کی بھرمار۔ ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا۔ انجمن تاجران سراپا احتجاج۔ تاجر برادری کا کارپوریشن عملے پر رشوت لینے کا الزام۔ کہا مین مارکیٹ کے سامنے غیر قانونی طور پر کھوکے قائم ہے۔ کمشنر سرگودا سے تجاوزات ختم کرانے کا مطالبہ۔ میاں والی موچ میں تجاوزات کے خلاف ضلعی انتظامیہ کا گرینڈ آپریشن۔ اسسٹنٹ کمشنر فرحان مصطفیٰ کی نگرانی میں دکانیں اور مکانات گرا دیے گئے۔ آپریشن میں 30 دکانیں اور 2 گھر مسمار کیے گئے۔ AC کے مطابق دکانداروں کو 1 ہفتہ قبل حتمی نوٹس دیے گئے تھے۔ پنجاب بار کونسل کے انتخابات 28 نومبر کو کرانے کا فیصلہ۔ انتخابی سرگرمیاں اور وکلاء دھڑوں کا جوڑ توڑ عروج پر پہنچ گیا۔ پنجاب بار کونسل کی 75 سیٹوں کے لیے 399 امیدواروں کی حتمی فہرست جاری۔ ملتان سے 23، وہاڑی 18، خانیوال 14، مظفر گڑھ 13، بہاولپور سے 11 امیدوار حتمی فہرست میں شامل۔ رحیمیہ خان سے 8، لودھنا 7، راجن پور 6، ڈی جی خان 5 اور لیا سے 3 امیدوار میدان میں آ گئے۔ ملتان میں پنجاب پروفیسرز اینڈ لیکچررز ایسوسی ایشن کے انتخابات کے حوالے سے تیاریاں۔ اتحاد اساتذہ ملتان کی جانب سے ولایت حسین کالج میں کنونشن کا انعقاد۔ ملتان، لودھنا، وہاڑی، خانیوال سے اساتذہ کی بڑی تعداد میں شرکت۔ سابق رکن قومی اسمبلی جمشید دستی کی طبیعت ناساز۔ جمشید دستی کو بولنے اور چلنے میں شدید مشکلات کا سامنا۔ رجب طیب اردگان اسپتال منتقل۔ اسپتال انتظامیہ کے مطابق جمشید دستی کے مختلف ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں۔ رپورٹس آنے کے بعد ہی مرض کی تشخیص ہو سکے گی۔ بہاولپور لال سوہانرہ کے قریب تیز رفتار ٹرالر بے قابو ہو کر گھر میں گھس گیا۔ گھر کی دیوار اور کمرے کی چھت گر گئی۔ میاں بیوی سمیت 3 بچے زخمی۔ وکٹوریہ اسپتال منتقل۔ ٹرالر کا ڈرائیور موقع سے فرار۔ مقامی پولیس نے ٹرالر کو قبضے میں لے لیا۔ ریسکیو حکام کے مطابق حادثہ ڈرائیور کو نیند آنے کے باعث پیش آیا۔ ملتان میں ریلوے پھاٹک کراسنگ کے حادثات میں اضافہ۔ حادثات روکنے کے لیے پاکستان ریلوے نے حکمت عملی بنا لی۔ ریلوے پھاٹک پر اوور لوڈ گاڑیوں کا داخلہ بند۔ ریلوے پھاٹک کے دونوں طرف 11 فٹ لمبے گیٹ نصب کرنے کا فیصلہ۔ ملتان میں پہلا گیٹ نصب کر دیا گیا۔ خانپور میں ریلوے اسٹیشن کے قریب مال بردار ٹرین کا انجن پٹری سے اتر گیا۔ لوکو شیڈ کی جانب سے والا اپ ڈاؤن ٹریک معطل۔ لائنوں کا بیلنس ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے انجن ٹریک سے اترا۔ اسٹیشن ماسٹر غلام عربی نے جلد ٹریک بحال کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ آٹا بحران پھر سے سر اٹھانے کو تیار۔ حکومت کی نرالی منطق۔ گندم کا زیادہ پیداوار والے ضلع رحیمیہ خان کا سب سے کم گندم کا کوٹا۔ صدر فلور ملز ایسوسی ایشن محمود خان دورانی نے پنجاب بھر میں مساوی کوٹے کی تقسیم کا مطالبہ کر دیا۔ محمود خان دورانی نے 1 ہفتے بعد مارکیٹ سے آٹا غائب ہونے کے خدشے کو ظاہر کر دیا۔ گندم کی پیداوار میں اضافہ کیسے ہوگا ممکن؟ محکمہ زراعت کا گندم کی پیداوار میں اضافے کا اعلان ہی رہا۔ قومی پروگرام کا اعلان 12.5 ارب روپے کا۔ پنجاب کے لیے سبسڈی صرف گندم کے 3 لاکھ بیگز پر دی گئی۔ جنوبی پنجاب میں گندم کی کاشت کے لیے 70 لاکھ ایکڑ رقبے کا ہدف مقرر۔ کاشتکار نجی سیڈ کمپنیوں کے رحم و کرم پر کم پیداوار کے حامل اور روایتی بیج کو استعمال کرنے پر مجبور۔ کاشتکار گندم کی اگیتی کاشت اور بہتر مینجمنٹ سے اچھی پیداوار لے سکتے ہیں۔ سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب ثاقب علی عطیل کی گفتگو۔ بولے گندم کے بیج پر سبسڈی پہلے آئیں اور پہلے پائیں کی بنیاد پر فراہم کی جا رہی ہے۔
جنوبی پنجاب میں 80% کاشتکار اپنا گندم کا بیج استعمال کرتے ہیں۔ ساؤتھ پنجاب میں ہمارے پاس 1 ملین بیگز موجود ہے اور ہر ہفتے اس میں نیا اضافہ بھی ہوتا ہے اور اس میں ہر ہفتے سولڈ آؤٹ بھی ہوتا ہے۔ ہم اس کی ہفتہ وارانہ رپورٹ لے رہے ہیں، ابھی تک کوئی شارٹیج نہیں ہے، ہمارے پاس سٹاکس موجود ہیں۔ بہاولپور میں گندم کی بجائی کا مرحلہ شروع، محکمہ زراعت کو سیڈ کارپوریشن کی جانب سے تاحال سبسیڈائز بیج فراہم نہ کیا گیا۔ ڈائریکٹر زراعت جمشید سندھو کا کہنا ہے کہ بہاولپور میں 25 لاکھ ایکڑ پر گندم کی کاشت کا ہدف ہے۔ پنجاب سیڈ کارپوریشن خود ہی کاشتکاروں کو آبادی والا بیج دے رہا ہے۔ بہاولپور میں غیر معیاری زرعی ادویات سے کسان پریشان، ڈپٹی ڈائریکٹر پیسٹ وارننگ نجم الحسن کا کہنا ہے کہ کاشتکاروں کو غیر معیاری زرعی ادویات کا مسئلہ ہو تو انتظامیہ کو آگاہ کریں۔ گزشتہ سال کے مقابلے میں رواں سال زیادہ مقدار میں غیر معیاری زرعی ادویات پکڑی گئیں۔ محکمہ زراعت میں گلابی سنڈی کے تدارک کے لیے آف سیزن مہم شروع کر دی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت مظفر گڑھ شوکت علی عابد کا کہنا ہے کہ گلابی سنڈی ٹینڈے کے اندر موجود ہوتی ہے اور اگلے سال فصل پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ بر وقت سپرے کرنے سے گلابی سنڈی کا خاتمہ ممکن ہے۔ سیکرٹری لائف سٹاک آفتاب پیرزادہ کا سہولت بازار مظفر گڑھ کا دورہ، ڈپٹی ڈائریکٹر لائف سٹاک ڈاکٹر طارق کے ہمراہ پھلوں اور سبزیوں کی قیمتیں چیک کی، کہا سہولت بازار میں عوام کو سستی اشیاء فراہم کر رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر رحیمیہ خان علی شہزاد کا مختلف بازاروں کا دورہ، چینی اور آٹے کے مختلف سیل پوائنٹ کا معائنہ کیا اور فروخت کا جائزہ لیا۔ دوسری جانب ڈی سی بہاولنگر شعیب خان جدون کا چشتیاں کا دورہ، سہولت بازار میں اشیاء فروخت اور ریٹس کو چیک کیا۔